خبر دیتے ہیں آپ کو دفتر خارجہ کی ترجمان دفتر خارجہ نفیس زکریا کا کہنا ہے کہ بھارتی قیادت کے پاکستان پر الزامات قابل مذمت ہیں، بھارتی فوج کی کارروائیاں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں، بھارت نے کشمیری رہنما برہان وانی کا ماورائے عدالت قتل کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردوں کی سرپرستی اور معاونت کر رہا ہے، بھارت پاکستان کے مختلف شہروں میں دہشت گردی کر رہا ہے، کلبھوشن کے اعترافی بیانات بھارتی سرپرستی کا منہ بولتا ثبوت ہے اور بھارت پاکستان میں مداخلت کر رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نفیس زکریا نے یہ بیان دیا ہے جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ بھارتی قیادت کے پاکستان پر الزامات قابل مذمت ہیں۔